السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں عبد الوحید مکہ لائف چینل کے ساتھ آج ایک پھر نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. آپ سب دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم میں انشاءاللہ عمرہ بہت جلد ہی جلد شروع ہونے والا ہے. حاجیوں کے لیے زمزم کے لیے تیاری کی جا رہی ہے, انشاءاللہ بہت جلد عمرہ شروع ہوگا. سب حاجیوں کو زمزم تقسیم کیا جائے گا, پینے کے لیے زمزم ملے گا انشاءاللہ. میرے اس چینل پہ جو پہلی بار آئے ہیں میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن کو پریس کر دیں کہ آپ تک مسجد الحرم کی تازہ ترین اپڈیٹ پہنچتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.